کہ इस निज़ाम को होश के नाखुन लेने चाहिए, अपनी हार को मान लेना चाहिए। ये निज़ाम हार चुका है। लोग वहीं खड़े हैं जो 2024 8 फरवरी को खड़े थे। तो अगर ये निज़ाम नहीं मानता अपनी हार तो फिर हम देखेंगे क्या होता है। ये बताइएगा, आप लोगों का एक कंटेनर पेशावर में तैयार हो रहा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है आज़ादी या मौत। तो ये बताइएगा, ये भी कहा जा रहा है कि आप लोग जो है रमजान के बाद जो है वो कोई लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं सुहेल अफरीदी की क़यादत में। देखिए, हर बात मुमकिन है, किसी भी बात को हमने खारिज अज़ इम्कान करार नहीं दिया। वो हड़ताल हो, वो लॉन्ग मार्च हो, लॉन्ग मार्च भी एक आईनी बात है। हमारे बड़ों ने, मैं बार बार ये कहता हूं, आप तारीख़ आज़ादी पाकिस्तान देखिए, जो अंग्रेज से आपने आज़ादी हासिल की, कैसे हासिल की? लॉन्ग मार्चें होती थी और अंग्रेज साम्राज्य खड़ा होकर देखता था, कहता था ये इनका हक है धरती पर चलना। गोलियां नहीं बरसाई जाती थी, झूठे मुकदमे नहीं बनाए जाते थे। तो बिल्कुल लॉन्ग मार्च हम कर सकते हैं, कोई ऐसी चीज नहीं है जो खारिज अज़ इम्कान हो। ये बिल्कुल अगर जरूरी हुआ तो हम करेंगे, लेकिन हम ये समझते हैं कि अगले चंद दिन, चंद हफ्ते इंतहाई अहम है। इस निज़ाम को होश के नाखुन ले लेने चाहिए, इस निज़ाम को अकल पे आ जाना चाहिए, अपनी हार को मान लेना चाहिए, इमरान खान की जीत को तस्लीम करना चाहिए। ऐसा ना हुआ तो हर लाएअमल की इब्तिदा होगी और ये जल्द होगा। इस वक्त जो झूठ का निज़ाम है ये पाश पाश होगा। ये झूठ का निज़ाम झुका हुआ है, भीख मांग रहा है पूरी दुनिया से, कभी यहां कभी वहां मुल्क के पत्थर, मादनियात, मसाइल पेश करता नजर आता है हमें। मशरिक वस्ता में जो कुछ हो रहा है हमें शदीद तशवीश है। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को बदला जा रहा है अवाम की राय के बगैर। इस पार्लिमान को, जो फॉर्म 47 की पार्लिमान है, मुकम्मल तौर पर बेवक़्त कर दिया गया है। तमाम बड़े फैसले बंद कमरों में हो रहे हैं। इस फॉर्म 47 की पार्लिमान को भी उस अमल में शामिल नहीं किया जा रहा। तो ये तमाम अमल ऐसा है जो नापायदार है, जो झूठ पर मबनी है। और आज यही पैगाम है आपको कि हम पहले से ज्यादा पुरअज़म हैं, हम पहले से ज्यादा इंशाअल्लाह वलवले के साथ आगे बढ़ रहे हैं और फतह हमारी होगी। खान साहब की रिपोर्ट का हमें इंतजार रहेगा। सलमान सफदर साहब आज 2 बजे अडयाला जाएंगे और वहां से जब वो बाहर निकलेंगे, हमारी भी आज मुलाकात का दिन है। वकला 6 वकला की लिस्ट दे दी गई है, खानदान की मुलाकात का आज दिन है। इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के ऑर्डर को मार्च से बिल्कुल नजरअंदाज किया जा रहा है। हम तवक्को करते हैं कि आज उस पर अमल होगा। हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से यह तवक्को रखते हैं कि अपने ऑर्डर पे वो अमल कराएगी। जो तौहीन अदालत की दरखास्तें हमने दी हैं उन पर अमल होगा। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में हमारी दरखास्तें ज़ेर इल्तवा हैं, उनको सुना जाएगा। ये तमाम अमल आपके सामने है। और इस तमाम दौर में, इस तमाम अरसे में आपने देखा कि रियासत ने जो बुलंद बांग दावे किए थे कि हम इस मुल्क में इस्तेहकाम ले आए हैं, वो झूठ साबित हुए। दहशतगर्दी आज पहले से कहीं ज्यादा है। वो बलोचिस्तान हो या वो इस्लामाबाद हो या वो खैबर पख्तूनख्वा के वो लोग हों जिनको बेघर कर दिया गया है, कहीं भी सुकून नहीं है, कहीं भी चैन नहीं है। तो हम पाकिस्तान की आवाम से ये कहते हैं, आप पर जो जबर है, आप पर जो जुल्म है, ये उन गलत पॉलिसियों का नतीजा है जिनके खिलाफ इमरान खान चट्टान की तरह खड़ा हुआ है। हम इंशाअल्लाह इन पॉलिसियों को बदलेंगे। इस मुल्क में अमन भी आएगा, इस मुल्क से दहशतगर्दी भी खत्म होगी, इस मुल्क से बेघरी खत्म होगी, बेरोजगारी खत्म होगी। ये हमारा पैगाम है। 8 फरवरी का यही पैगाम था। 8 फरवरी को यह आखिरी दिन नहीं था। हमारी जद्दोजहद जारी है। आगे बहुत से दिन आने हैं जब आप सबको, हम सबको अपनी अपनी आवाज बुलंद करना होगी, घर के अंदर भी, घर के बाहर भी। ये सड़कें, ये धरती हमारी है, इस पर चलना हमारा हक है। हम चलेंगे, हम आवाज बुलंद करेंगे, फर्दन फर्दन भी और इकट्ठे भी। तो आप तैयार रहिए, अपने हौसले जवान रखिए, इंशाअल्लाह फतह हमारी है। शुक्रिया। आप क्या कहते हैं? देखिए, कारोबार किया है अगर तो अच्छी बात है। अगर गरीब की जेब में पैसा गया है, पतंग बनाने वाले की जेब में, डोर बनाने वाले की जेब में, तो हमें कोई इस पे एतराज नहीं है। लेकिन बात सिर्फ यही है कि आप लोगों को ये टॉफियां नहीं दे सकते। ये टॉफियां हैं, ये एक दिन का खेल है। आपने लोगों की जिंदगियां उजाड़ दी हैं, आपने लोगों के ऊपर जबर मुसल्लत किया है, आपने लोगों की इज्जतों से खेला है, आपने लोगों को तोड़ा है, उनके जिस्मों को तोड़ा है, आपने जेलों को हुकूमत खाना बना दिया है। ये सब कुछ लोग भूलने वाले नहीं हैं एक दिन की बसंत से। आप भूल जाइए कि आप लोगों को चकमा दे सकते हैं, ऐसा नहीं होगा।
جس چیز کی زیادہ تردید ہو اس کے شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں. آج کل کہا جا رہا ہے کوئی بیک ڈور کوئی چینل استعمال نہیں ہو رہا. اس طرح کی آج کل باتیں بہت ہو رہی ہیں، لیکن حالات کچھ بتاتے ہیں. 8 فروری کی بہت بات تھی، ایک ڈر تھا، ایک خوف تھا. اس خوف کے نتیجے میں مذاکرات شروع ہوئے. پھر 8 فروری کی آپ کی جانب سے کوئی ہم نے تحریک چلتی نظر نہیں دیکھی، نہ پنجاب کے اندر، نہ سندھ کے اندر، نہ بلوچستان کے اندر. کے پی میں آپ کی حکومت ہے، اور آج اس ایس او پی کا پہلا نتیجہ ہے کہ سپریم کورٹ سے آپ کو ریلیف ملا ہے. کیا کہتے ہیں کہ بیک ڈور چینل چل رہا ہے؟ دیکھیے، میرے علم میں کوئی بیک ڈور نہیں ہے. خان صاحب نے ہمیشہ کہا ہے کہ وہ اصول کی بنیاد پر بات کرنے کو تیار ہیں، اور اصول یہی ہے کہ پاکستان کی عوام کا ووٹ مقدم ہے، پاکستان کی عوام مقدم ہے، ان کی آواز مقدم ہے. تو اس سے ہم نہیں ہٹیں گے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ 8 فروری 2024 کے الیکشن کو بھول جاؤ، مٹی ڈالو، آگے بڑھ جاؤ، خاموش ہو جاؤ، اپنی باری کا انتظار کرو، بیساکھیوں کے لیے ہم سے درخواست کرو، تو یہ خان صاحب نہیں کریں گے. تو ہم نہیں سمجھتے کہ کوئی ایسا بیک ڈور ہوگا، کوئی ایسا چور دروازہ ہوگا جس سے ہم نکلیں گے. ہم بالکل سامنے سے آئیں گے، ہم شاہراہ پر چلیں گے، جمہوریت کی شاہراہ پر، انسانیت کی شاہراہ پر. اگر یہ نظام کوئی ہوش کے ناخن لینا چاہتا ہے، اگر اس نظام کو یہ سمجھ آ گیا ہے کہ تمام تر بلند بانگ دعووں کے باوجود معیشت نہیں چل رہی، آج معیشت 3 سال پہلے سے کہیں ابتر ہے. 6% گروتھ تھی، شرح نمو تھی 3 سال پہلے، آج رینگ رہی ہے یہ معیشت. آپ کو بھیک ملتی ہے اور آپ دعوے کرتے ہیں دیکھو معیشت میں استحکام آ گیا. بھیک سے استحکام نہیں آتا. استحکام تب آتا ہے جب نوجوان اپنا مستقبل اس ملک سے وابستہ دیکھتے ہیں، جب ان کو اپنی عزت اس ملک سے وابستہ نظر آتی ہے. اگر آپ نوجوانوں کو بے عزت کرتے ہیں، جیلوں میں ڈالتے ہیں، مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ان پر جھوٹے مقدمے بناتے ہیں، تو ان کو اپنا مستقبل اس ریاست سے وابستہ نظر نہیں آتا. تو آپ جان لیں کہ آپ نے اگر بات کرنی ہے تو اصول کی سطح پہ بات ہوگی. وزیر اعظم نے کہا کہ وہ اچکزئی صاحب سے ملیں گے، ہمیں انتظار ہے، ضرور ملیں. اچکزئی صاحب نہ نہیں کریں گے، وہ خان صاحب کے مقرر کردہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں، ان کا استحقاق ہے کہ ان سے بات کی جائے. تو ہم دروازے کھلے رکھیں گے اصول کی بنیاد پر، لیکن کوئی چور دروازہ نہیں ڈھونڈیں گے. سر یہ بتائیے گا، آپ کی طرف سے اس سے پہلے جو سٹرائکس ہوتی رہی، جو لانگ مارچ ہوتے رہے، ہم نے دیکھا کہ پورا سسٹم ہل جاتا تھا. شہر کے شہر پہلے ہی بند کر دیے جاتے تھے، اور اس کے بعد پھر مذاکرات کی طرف حکومت خود آتی تھی، رابطے ہوتے تھے. اس دفعہ تو کسی کے سر پہ جوں تک نہیں رنگی، لوگ گھروں میں تھے یا باہر تھے، کچھ پتہ ہی نہیں تھا. تو یہ اسٹریٹجی کیا آئندہ بھی ایسی رہے گی؟ دیکھیں، یہ اسٹریٹجی صرف واحد اسٹریٹجی نہیں ہے. میں پھر یہ کہتا ہوں کہ لوگوں کو ابھی سمجھ نہیں آئی کہ ہڑتال کتنا طاقتور ایک سیاسی عمل ہوا کرتا ہے. جس دن اس ملک میں دوبارہ ایسی ہڑتالیں ہوئیں اور تواتر سے ہوئیں تو آپ دیکھیں گے یہ نظام ہل جائے گا. انگریز سامراج ہل جاتا تھا جب مسلم لیگ اور کانگریس ہڑتال کی کال دیتے تھے. آپ سمجھ لیجئے کہ واحد لائے عمل یہ نہیں ہے کہ کسی چوک کی جانب آئیں اور وہاں بچوں پہ گولیاں چلیں. بچے تیار ہیں، ہمارے نوجوان، بڑے بوڑھے اس کے لیے بھی تیار ہیں. اگر نوبت یہاں تک پہنچی تو یہ ہوگا، لیکن ہم نہیں سمجھتے کہ اس نظام کو اس حد تک جانا چاہیے. اس نظام کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اپنی ہار کو مان لینا چاہیے. یہ نظام ہار چکا ہے. لوگ وہیں کھڑے ہیں جو 2024 8 فروری کو کھڑے تھے. تو اگر یہ نظام نہیں مانتا اپنی ہار تو پھر ہم دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. سلمان احمد صاحب یہ بتائیے گا، آپ لوگوں کا ایک کنٹینر پشاور میں تیار ہو رہا ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے آزادی یا موت. تو یہ بتائیے گا، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ جو ہے رمضان کے بعد جو ہے وہ کوئی لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں سہیل افریدی کی قیادت میں. دیکھیے، ہر بات ممکن ہے. کسی بھی بات کو ہم نے خارج از امکان قرار نہیں دیا. وہ ہڑتال ہو، وہ لانگ مارچ ہو. لانگ مارچ بھی ایک آئینی بات ہے. ہمارے بڑوں نے، میں بار بار یہ کہتا ہوں، آپ تاریخ آزادی پاکستان دیکھیے. جو انگریز سے آپ نے آزادی حاصل کی، کیسے حاصل کی؟ لانگ مارچیں ہوتی تھی، اور انگریز سامراج کھڑا ہو کر دیکھتا تھا، کہتا تھا یہ ان کا حق ہے دھرتی پر چلنا. گولیاں نہیں برسائی جاتی تھی، جھوٹے مقدمے نہیں بنائے جاتے تھے. تو بالکل لانگ مارچ ہم کر سکتے ہیں. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو خارج از امکان ہو. یہ بالکل اگر ضروری ہوا تو ہم کریں گے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگلے چند دن، چند ہفتے انتہائی اہم ہے. اس نظام کو ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے. اس نظام کو عقل پہ آ جانا چاہیے. اپنی ہار کو مان لینا چاہیے. عمران خان کی جیت کو تسلیم کرنا چاہیے. ایسا نہ ہوا تو ہر لائے عمل اپنایا جا سکتا ہے.